اگر آپ کی حویلی یا گھر کے اندر بجلی نہیں ہے تو اب آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ پٹرول والا پیٹر ہے، 6 ہارس پاور، 6.5 ہارس پاور کا آپ کو مل جائے گا۔ اس کی پرائس 14,000 ہے۔ اگر آپ بھی لگوانا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو لگا کر دیں گے۔ اگر آپ ٹوکا دکان پر لے آئیں گے تو یہاں پر لگا دیں گے، اگر آپ گھر پر لگوانا چاہتے ہیں تو وہاں پر بھی لگوا دیں گے۔ ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔